الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها ازواج مطهره وهم فيها خالدون صدق الله مولانا العلي العظيم اس ايات میں اللہ نے اسلام کے بنیادی عقیدہ نمبر 3 کو بیان پہلے اللہ نے توحید کو اس کے بعد رسالت کو اور رسالت کی تصدیق کے لیے جو دلیل دی وہ دی قرآن کریم اب اس کے بعد اسلام کا عقیدہ نمبر تین یعنی آخرت پر ایمان کا بیان اللہ نے اس آیت میں بیان فرمایا ہے آخرت پر ایمان کا مطلب کیا ہے کہ مرنے کے بعد ایک زندگی ہے جس میں ہر انسان کو اپنے تمام اعمال کا حساب و کتاب دینا ہے اگر ایمان کے ساتھ نیک اعمال ہوں گے تو وہ جنت نصیب ہوگی جس کی ایک جھلک اللہ نے آج کی اس آیت میں بیان فرمایا ہے اللہ کی ترتیب حسن ترتیب ہے کہ جس کا جس اعتبار سے درجہ ہے مضمون کے اعتبار سے ہو یا اسلام میں عقیدے کے اعتبار سے ہو اس سے قرآن کے اس ترتیب سے بھی پتہ چلتا ہے کہ سب سے پہلے اللہ کا درجہ توحید کا درجہ تو توحید کو بیان فرمایا اس کے بعد رسالت کا درجہ کل کی آیت میں رسالت کو بیان فرمایا اور اس کے بعد رسالت کے بعد آخرت پر یقین ایمان کا درجہ عقیدے کے اعتبار سے تو آج کی آیت میں اللہ نے آخرت پر یقین رکھنے والوں کے لیے کیا خوشخبریاں ہیں اس کو بیان فرمایا ہے اللہ نے فرمایا وَبَشِّرِ الَّذِينَ آمَنُوا اے نبی آپ خوشخبری سنا دیجئے ان لوگوں کو جو ایمان لائے وعمل الصالحات اور ان لوگوں نے نیک اعمال کیے کیا خوشخبری سنا دیں ان لهم جنات انتجری کہ ان کے لیے جنات ایسے باغات ہوں گے ج... کہ جاری ہوں گی جن کے نیچے سے نہریں باغوں کے نیچے سے نہریں جاری ہونے کا مطلب علماء نے مختلف بیان فرمائے کہ نہر یا تو زیر زمین یعنی زمین کے نیچے سے بہتی ہوں گی یا ایسے صاف و شفاف طریقے سے پانی جاری ہوگا کہ زمین ہوگی باغات ہوں گے اور پانی ان کے نیچے سے بہتا ہوا نظر آ رہا ہوگا یا یہ باغات کی سیرابی کے لیے آدمی کو پانی کی تلاش کرنے میں مشکل نہ آئے گی بہرحال اللہ نے فرمایا ہے تو حقیقت پر مبنی یہ کلام ہے کہ جاری ہوں گے ان کے نیچے سے نہرے ایک بات دوسری بات اللہ نے یہاں فرمائی جنات جنت نہیں فرمایا بلکہ جمع کو استعمال فرمایا کہ بہت ساری جنتیں ہوں گی بہت سارے باغات ہوں گے تو حضرت عبداللہ ابن عباس جو مفسر قرآن ہیں قرآن کریم کی تفسیر بیان کی ہے انہوں نے وہ فرماتے ہیں کہ قرآن کریم کی آیتوں سے معلوم ہوتا ہے کہ اللہ نے جنت مختلف بنائی ہیں اور پھر انہوں نے فرمایا کہ قرآن کریم میں اللہ نے سات طریقے کی جنتوں کا ذکر فرمایا ہے جنت الفردوس جنت عدن جنت النعیم دار الخلد، جنت المعوى، دار السلام، علیین یہ جنت کے سات مختلف طریقے کی جنتوں کا اللہ نے ذکر فرمایا ہے بہرحال اللہ نے فرمایا کہ ایمان اور عمل صالح کرنے والوں کو جنتوں سے نوازا جائے گا جس کی صفت یہ ہوگی کہ آبپاشی کے لیے سیرابی کے لیے باغات کو, کو کوئی تکلیف نہیں ہوگی بلکہ شان یہ ہوگی کہ پانی ان کے نیچے سے جاری ہوگا کلّم رضیق منہا من سمرت رزقا اللہ نے فرمایا کہ ایسے لوگوں کے لیے جب بھی ان کو روزی دی جائے گی تو کسی پھلدار درخت کی غذا ہوگی اب آپ دیکھیں جنتیوں کے لیے بھی جو روزی کا انتظام کیا جائے گا وہ پھلوں میں سے کیا جائے گا معلوم یہ ہوا کہ بہترین روزی بہترین رزق وہ کسی بھی چیز کا ثمر یعنی پھل ہوا کرتی ہے یہاں اللہ نے پھل کو بہترین رزق فرمایا ہے جنتیوں کے لیے اور اس کی صفت یہ بیان فرمائی کہ پیدر پہ تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد نوازشیں اللہ کی طرف سے ہوتی رہیں گی پہلے ایک پھل آیا پھر اس کے بعد دوسرا پھل آیا تو جنتی یہ کہیں گے وہ اتو بھی ہی متشابہ یہ تو ملتے جلتے پھل ہیں ابھی تو کھلایا یہ ابھی پھر آ گیا لیکن اللہ فرماتے ہیں کہ اس کے ذائقے مختلف ہوں گے ایک دوسرے سے ملتے جلتے ضرور ہوں گے لیکن ذائقے مختلف ہوں گے اسی طرح ایک مطلب وہ اتو بھی ہی متشابہ آپس میں ملتے جلتے ہوں گے اس کی ایک دوسری تفسیر یہ بھی فرمائی گئی ہے کہ وہ یہ کہیں گے اس طرح کے پھل تو ہم نے دنیا میں کھائے تھے لیکن ذائقہ جنت کے پھل کا اور دنیا کے پھل کا کوئی کمپیر ہی نہیں ہے کوئی آپس میں مناسبت مشابہت ہی نہیں ہے بس اتنا ضرور ہے کہ ہاں کیلا جیسے دنیا میں ہوتا تھا یہ بھی ہے لیکن اس کے اس کے درجے کے اعتبار سے بہت مختلف ہے اللہ نے آگے فرمایا کہ کھانے پینے کے انتظام کے ساتھ وہاں زندگی گزارنے کے لیے بہترین ساتھی عورتوں کی شکل میں اللہ ان کو عطا فرمائیں گے اور اس کے بعد اللہ نے فرمایا کہ دیکھو جنت کی ساری نعمتیں ایک طرف لیکن ایک سب سے بڑی نعمت وہ یہ بیان فرمائی وہم فی خالدون کہ وہ لوگ اس میں ہمیشہ رہیں گے دنیا میں ہمیں چاہے جتنی بڑی بھی نعمت مل جائے اس کے ساتھ ایک دغدغہ لگا رہتا ہے دل میں وسوسہ رہتا ہے کہ جوانی آج ہے کل نہیں رہے گی مال دولت آج ہے کل نہیں رہے گا آج صحت ہے لیکن کب تک اسی لیے کسی نے کسی کو اس بات پر نصیحت کی بڑا شاندار گھر بنایا تو فرمایا کہ شاندار کس اعتبار سے نہ تو یہ گھر ہمیشہ رہے گا اور نہ گھر والا گھر میں ہمیشہ رہے گا لیکن اللہ نے جنت کی جہاں نعمت ذکر فرمائی وہاں اس بات کو بہت تاکید کے ساتھ بیان فرمایا خالدن فیہا ابدا خالدین فیہا ابدا کہیں یہ بیان فرمایا کہیں فرمایا وہ فی خالدون کہ جنتی جنت میں ہمیشہ رہیں گے اور جو نعمت ملے گی وہ لی نہیں جائے گی اور وہ جو نعمت ہوگی وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ہوگی اللہ نے اس مضمون کو جہاں بھی جنت کا ذکر فرمایا ہے بیان فرمایا ہے بہرحال اللہ نے آج کی آیت میں اسلام کے عقیدے نمبر تین یعنی آخرت پر یقین یقین رکھنے والوں کے لیے کس طرح کی بشارتیں ہیں کیونکہ جو آخرت پر یقین رکھے گا وہی وہی ایمان اور عمل صالح کرے گا عمل صالح وہ کرے گا کہ جس کو یہ امید ہوگی مجھے اس عمل صالح کے نتیجے میں اللہ نوازشوں سے نعمتوں سے نوازیں گے وہی ایمان اور عمل صالح کرے گا الله اللہ نے اس ما میں آخرت کے الله پر یقین رکھنے الله کے لیے کیا الله ہیں اس الله فرمایا اللہ فرماتے تحتها الأنهار اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ خوش خبری سنا دیں اے پیغمبر آپ ان لوگوں کو خوشخبری سنا دیں جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے معلوم یہ ہوا کہ ایمان کے ساتھ ہمیشہ عمل صالح شرط ہے جنت میں جانے کے لیے آپ ایمان تو لے آئے لیکن کر رہے ہیں کافروں جیسے اعمال اور آپ کو سنتوں سے محبت نہیں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں سے محبت نہیں معاشرت آپ کی خراب معاملات آپ کے خراب تو وہ عمل صالح نہیں ہے اسی طرح خالص عمل صالح ہے آدمی غریبوں کو بہت کھلاتا ہے دان کرتا ہے تو وہ دان کہلائے گا صدقہ اس وقت کہلائے گا جب اللہ پر ایمان ہو جائے گا تو لہذا یہ دونوں چیزیں آپس میں لازم و ملزوم ہیں کہ ایمان کے ساتھ جنت میں جانے کے لیے عمل صالح شرط ہے ایمان ہے اور عمل صالح نہیں ہے تو جہنم میں بھی جانا پڑے گا اسی طرح امر خالص عمل صالح ہے اور ایمان سے خالی ہے آپ نے دیکھا ہوگا برادران وطن میں بھی بہت سے لوگ اچھے کام کرنے والے ہیں اور آپ سمجھتے ہیں کہ ہم نے بہت اچھے کام کیے لیکن ایمان نہیں ہے تو جنت میں نہیں جائے گا اس لیے جہاں بھی جنت کا ذکر آتا ہے وہاں اللہ ایمان اور عمل صالح عمل صالح کا مطلب ہوتا ہے ایمان لانے کے بعد اپنے آپ کو شریعت کے مطابق ڈھال دینا تو جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے ہیں ان کو خوشخبری دے دو کہ ان کے لیے ایسے باغات تیار ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہوں گی جنت کی جہاں بھی نعمتوں کا ذکر آتا ہے تو وہاں جان لینا چاہیے کہ اللہ صرف اس کے نقشے کو بیان کرتے ہیں اور نہ حدیث میں آتا ہے کہ عین الراعت جنت کی نعمتیں ایسی ہیں نہ تو کسی آنکھ نے دیکھا نہ کسی کان نے سنا اور نہ تصور کیا جا سکتا ہے کہ اس کی نعمتیں کس درجے کی ہوں گی اگر آپ کو اس بات کو سمجھنا ہے تو سمجھیں کہ ماں کے پیٹ میں نو مہینے جو بچہ رہ رہا ہے آپ اگر اس کو کتنا ہی سمجھانے کی کوشش کریں کہ دنیا میں جانے کے بعد اس طرح کا گھر ہوگا اس طرح کے فروٹ ملیں گے اس طرح کی نعمتیں ملیں گی وہ تو سمجھے گا کہ میرے لیے ماں کے پیٹ میں ملنے والا ماں کا خون یہی سب سے بڑی نعمت ہے حالانکہ آپ کتنا بھی سمجھائیں اس کے سمجھ میں نہیں آ سکتا اللہ صرف مثال کے طور پر فرماتے ہیں کہ ان کے لیے ایسے باغات ہوں گے جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہوں گی جب کبھی ان کو ان باغات میں سے كلما رزقوا منها من ہے قالوا هذا الذي رزقنا من قبل اتو بھی متشب ہے جب کبھی ان کو ان باغات میں سے کوئی پھل رزق کے طور پر دیا جائے گا تو وہ کہیں گے یہ تو وہی ہے جو ہمیں پہلے بھی دیا گیا تھا یعنی ابھی تھوڑی دیر پہلے دیا گیا تھا لیکن صرف ایک طرح کے نظر آئیں گے لیکن ان کے ذائقے مختلف ہوں گے ایک مطلب دوسرا مطلب یہ ہے کہ جنتی یہ کہیں گے کہ اس طرح کے پھل ہم نے دنیا میں بھی کھائے تھے لیکن وہ صرف دکھنے کے اعتبار سے ہوں گے ذائقے میں رنگت میں خوشبو میں لطافت میں نورانیت میں سب مختلف ہوں گے اللہ فرماتے ہیں ولہم مُطَحْحَرَةٌ وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ اور ان کے لیے وہاں پاکیزہ بیویاں ہوں گی اور وہ ان باغات میں ان نعمتوں میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے یہ ایک اس کی خاص صفت اللہ نے بیان فرمائی あ、ま。